عکاشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جنگ بدر میں تلوار ٹوٹ گئی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عکاشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایک شاخ دی اور بولا اسی سے جا کے لڑائی کرو. حضرت عکاشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب اس شاخ کو ہلایا تو وہ ایک مضبوط سفید تلوار میں تبدیل ہو گئی اور حضرت عکاشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسی سے لڑائی کی اور اس تلوار اس لیے اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو فتح نصیب فرمائی اور اس تلوار کا نام اون رکھا گیا یعنی مدد کرنے والا. اسلام سے پہلے جیسے شراب بہت تھی, سب پیتے تھے, لیکن اسلام آنے کے بعد جب اس کی ممانعت ہوئی تھی تو وہاں پہ انہوں نے پھر سارے صحابہ نے نا آپ نے مٹکے توڑ دیے تھے اور شراب بہا دی تھی ساری. تو وہ یہی ہے اس میں ایکسپلین کہ شراب کی ممانعت کے بعد سب نے اپنے مٹکے وغیرہ توڑ دیے تھے اور شراب بہا دی تھی.